جیسے چاہے ویسے سن لیں. آپ میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ آپ آگے آ جائیں, ایک بہت بڑا اللہ کا شکر ہے. مدثر آج پہلی بار میں بارہ میں یہ بات کر رہا ہوں کہ 10 بجے سے لے کے اس وقت تک کوئی شاعر ایسا نہیں کہ اس کے شعر پر مومن داد آتی ہو. یہ مجموعہ مسلسل بول رہا ہے, آپ لائف کی تعریف ہیں, کوئی آپ کی تعریف کرے گا اگر میں کروں گا. ارے اسی بات کا سلوا کیجیے جس بہت چاہتا ہے, جس بہت چاہتا ہے ایک بار کرم کا سینا, جس سے ہو جاتا ہے مجھے سے جو بھی آپ جس بہت جاتا ہے اس بار کرم کا سینا, مرد تم تک میں
کہ میں یہاں سے ایک مطلب تین چار شعر اور حاضر کرتا ہوں, اس کے بعد میں تمام کرتا ہوں. ایک بابا سے والے لگا سوال
عزیزان گرامی.